أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وفي الحديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره أن يبسط له رزقه أو ينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه. حضرات علماء کرام، معزز حاضرین اور پردنشین خواتین اسلام، آج کے اس فتنوں کے دور میں ہم یہ دیکھتے بھی ہیں، ہم یہ محسوس کرتے بھی ہیں، اور اچھی طرح ہمیں پتہ بھی ہے کہ رشتے ناتے ٹوٹنے کا جتنا ماحول اب ہے اور جتنا آسان اب ہے کہ ہر چھوٹی بڑی بات پر رشتے ناتے ٹوٹ جاتے ہیں، قطع تعلق ہو جایا کرتا ہے، بات چیت بند ہو جاتی ہے، ایک دوسرے سے دوری اختیار کر لی جاتی ہے، آج یہ جتنا ہے شاید اس سے پہلے کبھی نہ رہا ہو. وجہ یہ ہے کہ جب ایمان کا تعلق دل سے ختم ہونے لگے اور وہ صرف اور صرف ایمان زبان کی حد تک ہو کر رہ جائے، تب ایسے حالات ہوتے ہیں. ورنہ اختلاف ہونا، یعنی آپ کی رائے کچھ ہو اور میری رائے کچھ ہو، یہ آج بھی ہوتا ہے، پہلے بھی ہوتا تھا. کسی چیز کو لے کر انبن ہو جائے، یہ آج بھی ہوتا تھا اور پہلے بھی ہو رہا ہے اور پہلے بھی ہوتا تھا. لیکن فرق یہ ہے کہ یہ جو اختلاف پہلے ہوتا تھا، اس کا تعلق صرف اتنی ہی دیر تک کے لیے ہوتا تھا جب تک یہ ہوا، بس وہ دل میں اس کو لے لے اور اس کے بعد بغض اور نفرت جیسی بات اپنے دل میں رکھ لے، یہ چیز نہیں ہوتی تھی. یہ جتنے لمحوں میں یہ ہوتا تھا، اس سے کم وقت میں وہ اختلاف دور بھی ہو جاتا تھا. ان کے دل پاک تھے اور ان کے دل صاف تھے ایک دوسرے کے تئیں. آج ہمارے دلوں میں ایمان کی روشنی کی کمی ہو جانے کی وجہ سے یہ سارے حالات پیدا ہو رہے ہیں، اور جب ایمان کی کمی ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد نفاق وہ جگہ لینے لگتا ہے، پھر اس کے بعد نفرتیں، کدورتیں اور عداوتیں وہ جگہ لینے لگتی ہیں، پھر نوبت اور حالت یہی ہو جاتی ہے کہ بات بات پر انبن، چھوٹی چھوٹی چیز کو لے کر کے بگاڑ اور اختلاف اور قطع تعلق اور آنا جانا، ملنا ملانا، بات چیت، رشتہ ناتا، ساری چیزیں ٹوٹ جاتی ہیں. جبکہ یہ چیز ناجائز اور حرام ہے، یہ چیز ناجائز اور حرام ہے. اگر کچھ اختلاف ہوا ہے تو وہ اتنی ہی دیر کے لیے ہونا چاہیے کہ جتنی دیر ہوا، بس. صلہ رحمی یعنی رشتہ ناتا جوڑنا، شریعت میں کتنا اس کا درجہ ہے، کتنی اس کی فضیلت ہے اور کتنا اس کا مقام ہے، انشاءاللہ کچھ آیات اور احادیث کی روشنی میں اللہ کی مدد توفیق سے ہمارے سامنے آئیں گی، اور اس کی کتنی ضرورت ہے اور اس معاملے میں ہم کتنے پیچھے ہیں اور کتنی کمی اور کمزوری ہے، وہ چیزیں انشاءاللہ ہمارے سامنے آئیں گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو اس حساس، نازک ترین اور اہم ترین مسئلے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور صلہ رحمی کا جو تقاضا ہے، صلہ رحمی کا جو ہم سے مطالبہ ہے، اللہ اس تقاضے اور مطالبے کو ہمیں پورا فرمانے کی بھی توفیق عطا فرمائے. صلہ رحمی، رشتہ ناتا جوڑنا، یہ کس کو کہتے ہیں، اس کا کیا معنی ہے؟ جب کہا جائے کہ صلہ رحمی ہونی چاہیے، صلہ رحمی کا اللہ اور اس کے نبی نے حکم دیا ہے، تو صلہ رحمی کرنا، یہ اس کا کیا معنی ہم سمجھتے ہیں؟ صلہ رحمی کرنے کا معنی یہ ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ،
چاہے وہ ہمارے خاندان کی جانب سے ہو، ہماری ماں کی طرف سے ہو، یا ہمارے باپ کی طرف سے ہو، ان کا تعلق حسب و نسب کے ذریعے سے وہ ہمارے رشتے میں آ رہے ہو یا کسی بھی طرح سے آ رہے ہو، رشتے ناطے جن سے ہمارے ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. اگر ان کی جانب سے اگر کچھ بدسلوکی ہو رہی ہے ہمارے اوپر تو اس کو معاف کیا جائے اور اس کو درگزر کر دیا جائے. ہم اپنی طاقت بھر اپنے رشتہ داروں کو خیر اور بھلائی پہنچانے کی کوشش کریں، اور ان کی طرف سے اگر کچھ شر ہے تو شر پر اور ان کی جانب سے ملنے والی اذیتوں پر صبر کریں. ہاں، انہیں اگر کوئی تکلیف آ رہی ہے تو ان کو آنے والی تکلیف کو ہم ہٹانے کی کوشش کریں. عموماً اس معاملے میں بھی ہم سے دھوکہ ہوا ہے اور صلہ رحمی کا معنی اور مفہوم سمجھنے میں ہم سے چوک ہوئی. بھائی ٹھیک ٹھاک ہے سبھی جو ہے، تو صلہ رحمی کا جو معنی ہے اس معنی کو سمجھنے بھی ہم سے چوک ہوئی ہے. عموماً ہم صلہ رحمی اور رشتہ ناطہ جوڑنا کس کو سمجھتے ہیں؟ رشتہ ناطہ جوڑنا ہم لوگ جو سمجھتے ہیں وہ یہ کہ ہمارا کوئی رشتہ دار اگر ہمارے یہاں آتا ہے تو ہم بھی جائیں گے، اگر وہ ہمیں دعوت پر بلاتا ہے تو ہم بھی بلائیں گے، اگر اس کا ہم سے ملنا ملانا ٹھیک ہے تو ہم بھی ٹھیک رکھتے ہیں، لیکن اگر کوئی ہمیں ہم سے کنارہ کشی اختیار کرتا ہے، اگر وہ ایک قدم دور جاتا ہے تو ہم اس سے دو چار قدم دور ہو جاتے ہیں، اگر کوئی ہمیں اپنے خاص موقعوں پر مدعو نہیں کرتا ہے، خیر اس کی اخلاقی کمزوری ہے لیکن اس کا نتیجہ ہم سامنے یہ لاتے ہیں کہ ہم بھی اس سے دوری اختیار کر لیتے ہیں اور ہم بھی اس سے کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں. ہم اس چیز کو حسن سلوک سمجھتے ہیں اور اس چیز کو ہم صلہ رحمی جانتے ہیں اور رشتہ ناطہ جوڑنا جانتے ہیں. یہ صلہ رحمی نہیں ہے. صلہ رحمی کی جو فضائل ہیں اور صلہ رحمی کی جو مناقب ہیں اور اس کی جو عظمتیں ہیں وہ اس بنیاد پر نہیں ہے، اور یہ صلہ رحمی ہے بھی نہیں بنیادی طور پر. اس کو کہتے ہیں بدلہ. یہ ہے بدلہ، جو ہمیں کرتا ہے ہم بھی اس کے لیے وہ کرتے ہیں، تو یہ بدلہ ہے، یہ صلہ رحمی نہیں ہے، اور یہ کوئی قابل تعریف چیز نہیں، اور یہ کوئی کمال کی بات نہیں. آپ بدلے میں کوئی کسی کو کچھ بلا رہے ہیں یا کسی کی عزت اور احترام کر رہے ہیں بدلے کے طور پر، تو دنیا کرتی ہے، دنیا کرتی ہے. آپ صلہ رحمی کا ثواب نہیں پائیں گے اور صلہ رحمی کی فضیلت کے آپ مستحق نہیں ہوں گے. صلہ رحمی کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں، لیس الواصل بالمکافی ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہ. یہ ہے صحیح بخاری کی حدیث اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کہ صلہ رحمی یہ ہے کہ جو جب ہم سے کوئی اپنا رشتہ توڑ لے اور ہم سے کوئی اپنا رشتہ کاٹ لے تب ہم آگے بڑھ کر اس رشتے کو جوڑ دیں، ہم آگے بڑھ کر اس رشتے کو مضبوط کر لیں، اس کو اپنے سے ملا لیں. ورنہ بدلے کے طور پر اگر کسی کو ہم دعوت دیتے ہیں، کسی سے ملتے ملاتے ہیں، کسی کے پاس آنا جانا کرتے ہیں، کسی کا احترام کرتے ہیں، تو لیس الواصل بالمکافی، جو بدلے کے طور پر کرتا ہے وہ صلہ رحمی کرنے والا نہیں ہے، اور یہ صلہ رحمی ہے بھی نہیں. تو اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ صلہ رحمی کیا ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس کا قرآن کریم میں کئی جگہوں پر ذکر کیا اور اس کا حکم دیا، تاکید کی، وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. اللہ رب العالمین سے رشتے ناطے کو جوڑنے کے بارے میں، صلہ رحمی کرنے کے بارے میں، اپنے رشتوں کو ملا کر رکھنے کے بارے میں اللہ نے ہم سے یہ بات کہی ہے کہ اس معاملے میں اللہ سے ڈرنا، اللہ کا خوف کھانا اور اللہ کی خشیت کے ساتھ جینا، ورنہ اس معاملے میں تم سے چوک ہو سکتی ہے. تو اللہ نے اس کا تاکید کے ساتھ حکم دیا. قرآن کریم کی دوسری آیت سورہ نحل سے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اس میں بھی وایتاء ذی القربى کہہ کر کے رشتہ داروں کو دینے کا، رشتہ داروں کی بھلائی اور خیرخواہی کا خیال رکھنے کا اللہ نے ہمیں حکم دیا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. سورہ بنی اسرائیل کی اس آیت میں بھی اللہ رب العالمین نے کہا کہ ان کو ان کا حق دو. ہمارے اندر کم ظرفی اور کمی یہ ہے کہ ہم سال بھر میں ایک بار رمضان کے موقع پر 2-4 ہزار اگر دے دیتے ہیں کسی کو، اپنے کسی رشتہ دار کو، تو سمجھتے ہیں کہ ہم نے پورا حق ادا کر دیا. وہ سال بھر ہمارے آگے پیچھے کرتا رہے، سال بھر وہ ہمارے آگے پیچھے کرتا رہے، کیونکہ رمضان میں ہم نے اس کو 2-4 ہزار دے دیا ہے، اب وہ ہماری جی حضوری میں لگا رہے، اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کا حق بھی ادا کر دیا. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے جو اس کو دیا ہے ہم نے کچھ احسان نہیں کیا ہے، وہ اس کا حق ہے کہ ہم سے لے لے.
وآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، ہمارے رشتہ داروں کا حق ہے ہمارے مالوں میں، ہمارے رشتہ داروں کا حق ہے کہ وہ ہم سے فیض اٹھائیں، ہم سے فائدہ اٹھائیں، اور ہمارا بھی حق ہے کہ ہم انہیں پہنچائیں، کچھ ہم احسان نہیں کرتے، وہ کوئی احسان نہ سمجھے اس کو، تو اپنی طاقت بھر ان کے ساتھ ہم خیر کریں جس قدر ممکن ہے، اور ان کے اوپر آنے والی تکلیف اور شر کو روکنے کی کوشش کریں، اگر ان کی جانب سے کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے تو اس پر صبر بھی کریں۔ اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے، وہ بھی صحیح بخاری کی حدیث اور صحیح مسلم میں بھی حدیث موجود ہے، خادم رسول انس بن مالک رضی اللہ عنہ حدیث کا راوی، صحابی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ من سرہ ان یبسط لہ رزقہ وان ینسا لہ فی اثری فلیصل رحمہ، جس شخص کو یہ بات اچھی لگے، جس شخص کو یہ بات پسند آئے کہ اس کی رزق کے اندر کشادگی کر دی جائے، اس کے رزق کے اندر برکت دے دی جائے، اس کے مال میں اضافہ کر دیا جائے، یہ ایک چیز۔ پھر دوسری چیز، جس شخص کو یہ بات بھی محبوب اور پسند ہو کہ اس کی عمر میں بھی اضافہ کر دیا جائے، رزق کے اندر برکت دے دی جائے، کشادگی کر دی جائے، مال میں فراوانی ہو اور عمر کے اندر بھی برکت دے دی جائے، ایک لمبی عمر اللہ رب العالمین دے دیں، یہ دونوں باتیں جو بندہ پسند کرتا ہو اور یہ دونوں چیزیں جو بندہ چاہتا ہو، اس کو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، اس کو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے۔ صلہ رحمی کرنے پر یہ دونوں چیزیں حاصل ہو جائیں گے اور یہ دونوں چیزیں مل جائیں گی۔ اور صلہ رحمی کیا ہے وہ ہم جان چکے ہیں، تو گویا صلہ رحمی کی بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن اس کے لیے بہت مضبوط دل اور جگر ہونا چاہیے، ورنہ اکثر لوگ اس معاملے میں ہتھیار ڈال دیتے ہیں اور اپنے جذبات کے آگے، اپنے جذبات سے بے قابو ہو کر کے اس کی ساری فضیلت کو کھو بیٹھتے ہیں، اگر کیے ہیں تو بھی گما بیٹھتے ہیں یا اس کی توفیق سے محروم ہو جاتے ہیں۔ لہذا بہت مضبوط عزم اور ارادے کے ساتھ اور تقویٰ کے ساتھ اور خوف الہی کے ساتھ اس کو لے کر آگے بڑھنا ہوگا، تو یقین مانیں کہ اس دنیا میں یہ دونوں چیزیں آپ کو ملیں گی، آپ کے مال میں بے پناہ برکت اور آپ کی عمر کے اندر کشادگی، اور یہ دونوں چیزیں ہر ایک کو پسند ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ کہہ دے کہ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب کسی کی موت کا وقت آ جائے گا تو ایک پل کے لیے بھی اس میں نہ تو پہلے ہوگا اور نہ بعد، نہ تقدیم نہ تاخیر، نہ موت پہلے آ سکتی ہے نہ بعد میں آ سکتی ہے، پھر آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جائے گا؟ ہمارے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس کی عمر بڑھا دی جائے گی اور اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جائے گا، قرآن کریم کی آیت کہتی ہے کہ جب موت کا وقت جو طے ہے وہ اسی وقت موت آ کر رہے گی، ایک پل کے لیے بھی نہ آگے اور نہ ایک پل کے لیے پیچھے۔ تو یہاں عمر میں جو اضافے کی بات ہے اس کو تھوڑی باریکی سے سمجھنے کی چیز ہے، اور یہ اپنی جگہ بالکل برحق اور سچی بات ہے، کیونکہ یہ رسول کے الفاظ ہیں اور رسول کے الفاظ ان کی اپنی جانب سے نہیں، وہ الفاظ ان کے ہوتے تھے، وہ باتیں تو اللہ کی طرف سے ہوتی تھیں، ہوٹ اور زبان رسول کے ہوتے تھے، وہ خیال، وہ تصور، وہ عقیدہ، وہ بات اور وہ فکر تو اللہ کی طرف سے ہوا کرتی تھی۔ عمر میں اضافے کا معنی یہ ہے کہ اگر اللہ نے مثال کے طور پر ہماری عمر کو 60 سال دے رکھا ہے، مقرر کر رکھی ہے اور فکس کر رکھا ہے، اگر وہ بندہ صلہ رحمی کرنے والا ہے، رشتے ناطے کو جوڑنے والا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ خیر کا کام کرنے والا ہے، ان کی جانب سے شر آنے والی، ان کی طرف سے پہنچنے والی شر پر صبر کرنے والا ہے، یا ان کو ہونے والی شر سے انہیں بچانے والا، اگر صلہ رحمی کرنے والا کوئی ہے اور اگر اس کی عمر اللہ نے 60 سال ہی لکھ رکھی ہے، تو اللہ اس کو اسی 60 سال کی عمر میں اتنی نیکیوں کی توفیق دیں گے کہ 100 سال کی عمر پانے والا اتنی نیکیاں نہ کر سکے گا کہ جتنی 60 سال کی عمر پانے والا اور صلہ رحمی کرنے والا نیکیاں کر لے گا۔ تو گویا آپ نے 100 سال کی نیکیاں اپنی 60 سال کی عمر میں کر دی ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی توفیق ہوئی جو آپ کو، اور یہ صلہ رحمی کی برکت ہے۔ اور اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے وہ حصے اور زندگی کے وہ اوقات جو لایعنی چیزوں میں، جو نان سینس، فضول اور بکواس چیزوں میں جو ہم گزارتے ہیں، صلہ رحمی کرنے والے کو اللہ ایسی چیزوں سے بچا لیں گے اور اس کی عمر کا ایک ایک پل اللہ خیر کے لیے نکالیں گے۔ اور ایسے ہی ایک معنی اس کا یہ بھی ہے، کئی اعتبار سے یہ چیزیں بالکل سچ اور برحق ثابت ہوتی ہیں، اس چیز کو اللہ نے ایک سبب کے ساتھ خاص کر دیا ہے، اس بندے کی عمر 60 سال ہے، اگر اس نے صلہ رحمی کی تو اس کی عمر 100 سال رہے گی،
اگر اس نے صلاح رحمی نہ کی تو 60 سال کی جو اس کی عمر فکس اور مقرر ہے اسی پر اس کی موت ہو جائے گی. تو یہ بھی اس معنی کے اندر داخل و شامل ہے. اور سب سے بڑی بات, یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب. اخی تقدیر کی کتاب لوح محفوظ, اس کا خالق کون ہے, اس کا مالک کون ہے, اس کے اندر ساری چیزیں کس کے حکم سے لکھی گئی ہیں؟ اللہ ہی تو اس کا مالک ہے. اور اللہ کو, اللہ نے یہ بات کہہ دی ہے قرآن میں, یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب. اللہ کو ہی یہ اختیار حاصل ہے کہ ہماری تقدیر کی کتاب میں سے اللہ جس چیز کو چاہے مٹا دے اور جس چیز کو چاہے اللہ باقی رکھے. تو صلہ رحمی کرنے کی وجہ سے اللہ ہماری عمر کو اگر اللہ نے کم لکھ رکھی ہے تو اللہ بڑھا سکتے ہیں. یہ اللہ کو اختیار حاصل ہے کیونکہ اس کا وہ لوح محفوظ کا یا تقدیر کا مالک اور خالق وہی ہے. ایک اور حدیث ہے کہ جس میں ایک اور چیز کہی گئی ہے کہ جس شخص کے یہاں صلہ رحمی پائی جاتی ہے اللہ اس کو بری موت سے بچا لیتے ہیں. اللہ اس کو بری موت سے بچا لیتے ہیں. صلہ رحمی کرنا جتنا چیلنج بھرا کام ہے اس کا ثواب بھی اتنا ہی زیادہ بلند و بالا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ, من سرہ ایمد لہ فی عمری ویوسع علیہ فی رزقی ویدفع عنہ میتت السو فلیتق اللہ ولیصل رحمہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو یہ بات اچھی لگے کہ اس کے رزق میں کشادگی عطا کر دی جائے, اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جائے, ویدفع عنہ میتت السو اور اس کو بری موت سے بچا لیا جائے. بری موت مرنا کون پسند کرتا ہے؟ ہم تو بری موت کے نام سے کانپ جاتے ہیں اور بری موت کی خبر سن کر کے ہر ایک کا جگر اور اس کا دل کانپ اٹھتا ہے, اور ہونا چاہیے, ایک فطری چیز ہے. اس بری موت سے بچنے کی ضمانت اور گارنٹی کوئی چاہتا ہو, اس حدیث کی روشنی میں اس شخص کو صلہ رحمی کرنا چاہیے اور اپنے دل کے اندر اللہ کا تقویٰ اور اس کا خوف پیدا کرنا چاہیے. تو یہ صلہ رحمی کا اتنا مقام اور اتنا اس کا اونچا درجہ ہے. اور ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, اور اس حدیث کی وضاحت سے پہلے, چونکہ وقت کم ہے اس لیے شارٹ کٹ میں ہی باتیں ہو تو ٹھیک ہے. ہم اس دنیا میں جیتے ہیں اور سماج کے مختلف ذہن اور فکر کے لوگوں کے ساتھ ہمارا سامنا ہوتا ہے. وہ سماج کے تو چھوڑیں, ایک ماں باپ سے پیدا ہونے والے 4 بھائیوں کی فکر اور ان کی سوچ الگ ہوتی ہے, ان کی زبان الگ ہوتی ہے, ان کی بات چیت کا انداز الگ ہوتا ہے, ان کا اخلاق اور ان کا بیہیویئر الگ ہوتا ہے. بہت سارے ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارا یہ رشتہ دار بڑا بدخلق ہے, ہم اس کے ساتھ اچھا کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ ہمیشہ ہمارا برا چاہتا ہے. ہمارا فلاں رشتہ دار ہے, ہمارا فلاں خاندان کا ہے, یا بھائی ہے, یا کوئی عزیز و اقارب ہے, ہم اس کے ساتھ ہمیشہ بھلائی کرتے ہیں اور اس کا ارادہ کرتے ہیں لیکن یہ ہمیشہ ہمارا برا چاہتا ہے. ایسے لوگوں سے ہم دوری اختیار کر لیتے ہیں, ایسے لوگوں سے ہم کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں, ایسے لوگوں کا ہم بائیکاٹ کر دیتے ہیں, ان سے اپنا سارا تعلق توڑ لیتے ہیں. لیکن صلہ رحمی کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو بھی جوڑ دیا جائے. صلہ رحمی کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو بھی جوڑ دیا جائے. یقیناً یہ ایک بہت مضبوط جگر اور دل والا ہی یہ کام کر پائے گا کہ اس کے ساتھ بھی آپ نیکی کرنے کے لیے سامنے آ جائیں جو ہمیشہ کھلے اور چھپے ہر اعتبار سے آپ کی برائی پر آمادہ ہے اور آپ کو نقصان پہنچانے پر آمادہ ہے. ایسے بندے کی بھی بھلائی کے اگر آپ سامنے آ گئے تو یہ صلہ رحمی کی انشاءاللہ اعلیٰ ترین صفت اور یہ صلہ رحمی کی اعلیٰ ترین بات ہوگی. اور اس سلسلے میں جو فضیلت ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, ایک صحابی آئے اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی بات کہی کہ اے اللہ کے رسول, ان لی قرابتن اصلہم ویقطعونی واحسن الیہم ویسیئون الی واحلم عنہم ویجہلون علی. کہ اللہ کے رسول میرا ایک رشتہ دار ہے, اے اللہ کے رسول میرا ایک رشتہ دار ہے, میں اس کے ساتھ ہمیشہ نیکی کرتا ہوں لیکن وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ برا کرتا ہے. اے اللہ کے نبی, میرا ایک رشتہ دار کہ میں اس سے ہمیشہ اپنا رشتہ اور اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن وہ ہے کہ ہمیشہ اپنا رشتہ توڑنے پر تلا ہوا اور آمادہ رہتا ہے اور وہ ہمیشہ ہم سے اپنا رشتہ توڑ لیتا ہے. اے اللہ کے رسول, واحلم عنہم ویجہلون علی, میں ہمیشہ بردباری اخلاق کے ساتھ, نرمی کے ساتھ, مروت کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آتا ہوں لیکن وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ جہالت کرتا ہے, ہمیشہ ہم سے لڑائی جھگڑے اور ان چیزوں پر آمادہ رہتا ہے. اے اللہ کے رسول, میرے اس رشتہ دار کی یہ حالت ہے, میں کیا کروں؟
یقیناً اگر ایسی کوئی چیز ہو اور ایسے کسی رشتہ دار کے ساتھ یا ایسے اپنے کسی عزیز و اقارب کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا آسان نہیں بلکہ بہت مشکل ہے. اللہ کے نبی نے یہ بات سنی تو آپ نے فرمایا کہ لئن کنت کما قلت, اگر معاملہ ایسے ہی ہے جیسے آپ نے کہا ہے, اگر یہ کیس ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے بیان کیا ہے, فَكَأَنَّمَا تُصِفُهُمُ الْمَلُّ فَكَأَنَّمَا تُصِفُهُمُ الْمَلُّ وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ ظَهِيرٌ عَلَيْهِمْ مَا دُمْتَ عَلَى ذَلِكَ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی رسول کی ہمت افزائی کیسے کی, ان کے درجے اور ان کے مقام کو کیسے واضح کیا. آپ نے فرمایا کہ اگر معاملہ ایسے ہی ہے جیسے تم نے بتایا ہے کہ تم ہمیشہ اس کے ساتھ نیکی کرتے ہو اور وہ ہمیشہ تمہارے ساتھ برائی کرتا ہے یا تمہارے خلاف برائی پر آمادہ ہے, اگر معاملہ ایسے ہے تو یہ یاد رکھو کہ تمہاری مثال اس کے مقابلے میں ایسے ہی ہے کہ جیسے کہ تم اس کے منہ میں گرم راکھ ڈال رہے ہو کیونکہ تم ایک نیکی کر رہے ہو لیکن وہ برائی پر آمادہ ہے, تو اس کے منہ میں گرم راکھ پڑنے کی طرح سزا کے طور پر ہے اور تمہارے ساتھ اللہ رب العالمین کا ایک فرشتہ ہے جو ہمیشہ تمہاری مدد کے لیے تیار ہے. وہ اس کی اذیت بھری باتیں, اس کی سازش بھری باتیں یا اس کی بد اخلاقی سے بھری ہوئی چیزیں تمہارا کچھ نہ بگاڑ سکیں گی, تمہیں رسوا نہ کر سکیں گی, تمہیں بے عزت نہ کر سکیں گی. تم خوف نہ کھاؤ, اللہ کی طرف سے ایک مددگار ہے جو تمہارے ساتھ موجود ہے, اور جب تک تم یہ کرتے رہو گے اللہ کا یہ مددگار فرشتہ تمہارے ساتھ ہمیشہ رہے گا. اور اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ وہ اپنے منہ میں گرم راکھ بھر رہا ہے اور تمہاری اس احسان کے بدلے میں اس کے ساتھ ایسا ہی معاملہ ہو رہا ہے. تو صلہ رحمی ایسے لوگوں کے ساتھ کرنا, یہ اللہ کا ایک فرشتہ ہمارے ساتھ ہماری مدد کے لیے رہتا ہے, یہ اتنی بڑی چیز ہے. اور اس حوالے سے اور بھی چیزیں ہیں. صحابی رسول ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہم سب جانتے ہیں, ان کے خاص رشتہ دار تھے مصعب بن اساسہ رضی اللہ عنہ, صحابی رسول ہیں, عائشہ رضی اللہ عنہا جو ابوبکر کی بیٹی ہیں, ان کے اوپر جب الزام لگا تھا واقعی عفق جسے ہم کہتے ہیں, تو منافقین نے اس معاملے کو اتنا زیادہ بڑھایا, اس کا اتنا ہوا کھڑا کیا, اس کا اتنا غلط پروپیگنڈا کیا کہ تین مسلمان بھی اس کی زد میں آ گئے تھے. مصعب بن اساسہ بھی تھے کہ جن کی زبان سے بات نکل گئی تھی کہ ہو سکتا ہے عائشہ سے غلطی ہو گئی ہو. ایسے بہت سارے لوگ ہیں کہ وہ کوئی بات سن لے تو کہیں ہاں ہو سکتا ہے ایسا ہوا, وہ لوگ کہہ رہے ہیں, لوگ بتا رہے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے اتنے کم ظرف ہیں کہ ان کی اپنی بات ہوتی ہے, ان کی اپنی بات ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں, ان کی اپنی بات, وہ فرعون والا اسٹائل اپناتے ہیں, ان کی اپنی بات, ان کی اپنی اوپج ہے ان کے ذہن کی, وہ کہتے ہیں لوگ کہہ رہے ہیں, لوگ ایسا کہتے ہیں, لوگ ایسا بولتے ہیں, اور کوئی لوگ نہیں, وہ اکیلے وہ بندہ ہے. تو کچھ ایسا مصعب بن اساسہ اس کے شکار ہو گئے, انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے عائشہ سے غلطی ہو گئی ہو, گناہ ہو گیا ہو. ابو بکر صدیق تھے جو اپنے اس خاص رشتہ دار اور قریبی رشتہ دار مصعب کے ساتھ بہت نیکی کرتے تھے, مصعب کو خرچ برچ دیتے تھے کیونکہ مصعب بہت غریب صحابی تھے. ابو بکر پہلے سے ان کی کفالت کر رہے تھے, اور ہمارا وہ رشتہ دار کہ جس کی ہم کفالت کر رہے ہوں اور وہ ہماری اولاد کے خلاف اس طرح کے الزام اور بہتان کے معاملے میں اگر وہ شریک ہو جائے ہمارے دل پر کیا چیز بیتے گی؟ ایک انسانی فطرت کے تقاضے کے تحت ابو بکر نے بھی قسم کھا لی کہ مصعب کو اب تک جو میں دیتا تھا اب نہیں دوں گا, اللہ کی قسم اب مصعب کو اب نہیں دوں گا, میری بیٹی کے خلاف جو بات ہوئی ہے مصعب بھی اس میں شریک ہیں کیا؟ اس کے بعد اللہ رب العالمین اس سورہ نور کی آیت اتاری, وَلَا يَأْتَرِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا لِلْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْمُهَاجِرِينَ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر یہ حکم دیا کہ آپ لوگوں میں سے جو صاحب مال ہیں, جو جن کو اللہ رب العالمین نے کشادگی سے نماز رکھا ہے کہ جو اپنے رشتہ داروں کو دیتے ہیں اور نوازتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ اس کو بند نہ کریں, اس کو دیتے رہیں, اور ان کو چاہیے کہ وہ درگزر سے کام لیں, وہ معافی سے کام لیں. کیا تم یہ نہیں پسند کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دیں؟ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تمہیں یہ منظور نہیں کہ اللہ تمہیں بخش دے تمہاری اس نیکی کے بدلے میں کہ تم اپنے رشتہ دار کو معاف کر دو؟ جب یہ آیت اتری تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بلا واللہ یا ربنا انا لنحب ان تغفر لنا,
کہ اے اللہ تیری ذات کی قسم مجھے یہی پسند ہے کہ میں مستح کو بخش دوں اور معاف کر دوں، مجھے یہی پسند ہے کہ میں مستح کی اس غلطی اور اس گناہ کو درگزر کر دوں، اور مستح کو جو وہ پہلے دیا کرتے تھے برابر اور مسلسل انہوں نے اس کو جاری رکھا، وہ وظیفہ اور اس کے بعد ان کی دیکھ ریکھ ساری چیزیں ابو بکر نے پہلے کی جیسے پھر جاری کر دی۔ تو صلہ رحمی کا معاملہ اللہ رب العالمین کی جانب سے عظیم ترین بخشش کی شکل میں بھی ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو صلہ رحمی ایک بہت بڑا عمل ہے، یقیناً ایک جگر گردے والا انسان ہی کر پاتا ہے، لیکن جس سے یہ ہوتا ہے اس سے بڑا فضل انسان بھی کوئی دوسرا نہیں ہوگا، اور اس سے زیادہ خیر کا پانے والا بھی کوئی دوسرا نہیں ہوگا۔ اس کے مال میں اضافے کو کوئی نہ روک سکے گا، اس کی عمر میں کشادگی کو کوئی روک نہ اس کی عمر میں اضافے کو کوئی روک نہ سکے گا، اور ایسے ہی اس کو بری موت بھی انشاءاللہ نہ آئے گی۔ اللہ کی جانب سے بخشش اور مغفرت کا بھی وعدہ ہے۔ لیکن جو لوگ رشتے ناطوں کو توڑ لیتے ہیں، فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ۔ رشتے ناطوں کو توڑ لینا یہ اللہ کی لعنت کا سبب ہے، یہ اللہ کی لعنت کا سبب ہے، یہ اللہ کی لعنت کا سبب۔ اللہ کہتے ہیں کہ قریب ہے کہ اللہ تمہاری نگاہوں کو بھی اور اس کے بعد تمہاری سننے کی طاقت یعنی قوت سماعت کو بھی اللہ چھین لے اس جرم کی وجہ سے کہ تم زمین میں فساد مچاتے ہو اور تم ذرا ذرا سی بات کی وجہ سے اپنے رشتے کو توڑ لیتے ہو اور اسے کاٹ دیتے ہو۔ لا يدخل الجنة قاطع، اللہ کے نبی کی حدیث کی رشتے ناطے کو کاٹنے والا جنت میں داخل نہ ہوگا۔ تو اس مسئلے کو بہت ہمیں حساس طریقے سے اپنے دل پہ لینا چاہیے۔ ہم رشتے کو توڑنے میں جتنا حساس بنے ہیں، اس کو جوڑنے میں اتنا حساس بننا چاہیے، اور خوف رکھنا چاہیے کہ رشتہ ہم سے ٹوٹنے نہ پائے۔ اگر کوئی چیز ہو گئی، کچھ باتیں ہو گئیں، وہ انسانی فطرت ہے، وہ ہو جاتی ہے، لیکن اتنی ہی دیر کے لیے ہو کہ جتنی دیر ہوئی ہے اس کے بعد پھر ہماری وہی حالت ہونی چاہیے اور ہماری دل کی وہی کیفیت ہونی چاہیے جو پہلے تھی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو شریعت کے اس اہم ترین مسئلے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے ذہنوں کو کشادہ فرمائے، اللہ ہمارے دلوں کو کشادہ فرمائے، ہمیں صلہ رحمی کی عظمت اور اس کے مقام کو سمجھ کر اس کے تقاضے کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں قطع رحمی سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں ہمیشہ رشتہ جوڑنے والا بنائے، رشتہ توڑنے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔